हमारे YouTube चैनल TRT Qadri ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। शाद कर रहा हूँ मैं इलाही मेरी अकीदत की आबरू रखना, तेरे नबी से ये फरियाद कर रहा हूँ मैं। खुदा के फज़ल से मैं जो भी काम करता हूँ, रसूल पाक का शामिल में उसमें नाम करता हूँ। मुखालिफत से मेरी सबरती है शख्सियत, मैं दुश्मनों का बड़ा एहतराम करता हूँ। ज़िक्र खैरुल अनाम करता हूँ, मैं ये फरिश्तों का नेक काम करता हूँ। जो शौक से देता है मुझको मेरी सलाम का जवाब, मेरा रसूल है मैं उसी को सलाम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बड़ी खुशी की बात है अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारी बस्ती में चहलू के मौके पर ज़िक्र शुहदाए करबला कॉन्फ्रेंस सजाई और रची जा रही है। रब्बुल आलमीन से तहे दिल से दुआ करता हूँ, परवरदिगार इस मुबारक महफिल की बरकत से हसनैन करीमैन के सदका व खुदैन इस बस्ती पर अपना खास फज़ल व करम फरमाए। और रब्बे कायनात से दुआ है इस बस्ती में रहने वालों, इस बस्ती में अमन और सुकून अता फरमाए। आज अल्हम्दुलिल्लाह ये तो आपने कई मरतबा समाप्त कर लिया कि खतीब हिंदुस्तान हज़रत अल्लामा कारी इकबाल साहिब क़िबला जो इंटरनेशनल खतीब हैं, अल्हम्दुलिल्लाह जिस मौजू पर बयान करते हैं, जब तक उसकी हुदूद तक नहीं पहुँचा दे तब तक उसका पीछा नहीं छोड़ते हैं। बड़े बाकमाल खतीब हैं और मेरी बाएं जानी आपका चेहरा जाना माना पहचाना शायर अहले सुन्नत जनाब जलील भाई साहिब वो भी मुंबई रसूल पर तशरीफ फरमा बड़ी सुनहरी और बड़ी अच्छी आवाज़ के मालिक हैं। मेरे बाद इंशाअल्लाह फौरन उनकी नाज शरीफ आप समाप्त करेंगे। उससे कबल आपने जनाब मौलाना गुलाम नबी साहिब क़िबला की ज़बानी नाज सुनी और इंशाअल्लाह और भी दीगर नाते आपको समाप्त करनी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबों को हक बोलने और हक पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जरा मैं देखना चाहता हूँ कि कौन कौन अल्हम्दुलिल्लाह हसनैन करीमैन से मोहब्बत रखते हैं। इमाम हुसैन से कितने लोग अपनी जान निछावर करने पर तैयार रहते हैं। जरा अपने हाथों को उठा करके मोहब्बत का सबूत दे, जरा मोहब्बत से बोल दे या हुसैन, और मोहब्बत से बोले या हुसैन। माशाअल्लाह बड़े जज्बाती लोग हैं, अल्लाह सबको सलामत रखे। मैं देखना चाहता हूँ अपनी तकलीफ का आगाज इस शेर के साथ कर रहा हूँ कि झुकेगा कि झुकाकर सर को अदब से हुसैन लिखता हूँ, झुकाकर सर को अदब से हुसैन लिखता हूँ। मैं अपने कलम में मैं कलम के अंदर हुसैन लिखता हूँ और हुसैन नाम से मुझको कुछ ऐसी मोहब्बत है, हुसैन नाम से मुझको कुछ ऐसी मोहब्बत है, हवा में रंग उड़ाकर हुसैन लिखता हूँ। हुसैन नाम से कुछ ऐसी मुझको मोहब्बत है, हवा में रंग उड़ाकर हुसैन लिखता हूँ। नाज़ शरीफ के सिर्फ 2 शेर समाप्त फरमाएं, फिर मैं इंशाअल्लाह 10 मिनट से बात रखूँगा। मेरे बाद बहुत जल्द से जल्द अल्हम्दुलिल्लाह जनाब जमील भाई माइक पर आने वाले हैं। जरा मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। दुरूद शरीफ पढ़कर सुनाएं अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 2 शेर समाप्त करना नहीं है कोई दुनिया में हर हमारा या रसूल अल्लाह, हमारा या रसूल अल्लाह। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमारा या
ذرا محبت سے بولے یا رسول اللہ تڑپتا ہے یہ دل میرا ترستی ہے میری آنکھیں بلا لو اب مدینے میں ہر بلا لو اب مدینے میں ہر خدا رسول اللہ خدا رایا رسول اللہ آخری شیخ امام حسین کے تعلق سے ذرا محبت سے بولے یا حسین وہ جسے اپنی نگاہوں سے پلا دیتے ہیں وہ جسے اپنی نگاہوں سے پلا دیتے ہیں اسے میکش نہیں میخانہ بنا دیتے ہیں اور اتنی دولت بھی نہیں تیرے خزانے میں یزید اتنی دولت بھی نہیں تیرے خزانے میں یزید جتنی شبیر کے دیوانے لٹا دیتے ہیں یہ شیخ کے راجہ فرمائے زمانہ کا راوے آنکھ کے حسنے نکاح صدقہ یا رسول اللہ زمانہ کا نکاح صدقہ بھی ملے ہم کو نوازوں کا ارے اتارا یا رسول اللہ اتارا یا رسول اللہ نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ ہمارا یا رسول اللہ درود پاک پانی منگاؤں گا ایک بار اور درود پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی قرآن کے دوسرے پارے میں فرماتا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون میرا رب فرماتا ہے کہ جو لوگ میرے راستے میں قتل کیے جائیں انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہیں حضرات اللہ تبارک و تعالی کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ پروردگار عالم نے ہمیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت سے پیدا فرما کر طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا ہے مصطفیٰ شریف کے پیارے زبانوں ذرا میری توجہ تھوڑی دیر کے لیے آپ سماعت کر لیں انشاءاللہ آج میں آپ کو وہ واقعہ سناتا جو آپ نے پہلے نہیں سنا ہوگا امام مسلم کا پیارا واقعہ تیزی کے ساتھ میں سنا کر کے رخصتی چاہوں گا حضرات کی بھول کرنے کا مقام ہے اللہ نے میں نے جو آیتیں کریمہ پیش کی اللہ نے اس مبارک آیت میں اپنے ان محبوب بندوں کا ذکر فرمایا ہے جنہوں نے اپنی عزیز جان اللہ کی راہ میں قربان کر دی کیا آپ کو پتہ نہیں پچھلا مہینہ جو محرم شریف کا گزرا ہے اسی محرم کی 10 تاریخ کو الحمدللہ کربلا کے میدان میں حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بھانجے اپنے آپ کو کربلا کے میدان میں قربان کر دیا ارے ذرا سوچو تو صحیح دور کے غیور مسلمانوں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے حضرت علی اکبر کا جوان لاشا سامنے رکھا ہوا تھا اللہ اکبر مصطفیٰ کا نور نظر فاطمہ کے آنکھوں کے تارے حضرت علی اپنے گھر پر آتے ہیں دونوں معصوم بچے امام مسلم کے معصوم بچوں نے جب حضرات گرامی قاضی شریف کو روتا ہوا دیکھا ان کی آنکھوں میں آنسو دیکھے ان کی آنکھوں میں آنکھوں کو حقیر دیکھا بچے چلانے لگے چیخنے لگے اے امام مسلم چیخنے لگے اے قاضی شریف آپ ذرا یہ بتاؤ آپ کی آنکھوں میں آنسو کیسے ہیں آپ کی آنکھیں کیسے نم ہو رہی ہیں آپ کیسے غمگین ہو رہے ہیں کیا ہم یتیم تو نہیں ہو گئے کیا ہم بے سہارا تو نہیں ہو گئے کہ ہمارے باپ انتقال تو نہیں کر گئے مثال تو نہیں کر گئے اللہ اکبر کبیرہ قاضی شریف فرماتے ہیں اے بیٹا ابھی یہ وقت آہو فضا کا نہیں ہے یہ وقت چلانے کا نہیں
नहीं है, शोर मचाने का नहीं है। इब्ने ज़ियाद के सिपाही वो तुम्हारी ही तलाश कर रहे हैं, वो तुमको ढूंढ रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो कि इब्ने ज़ियाद के सिपाही तुमको आकर के पकड़ करके ले जाए। अल्लाह अकबर कबीरा। नूरपुर के गयूर मुसलमानों, काजी शरीफ उन बच्चों से फरमाते हैं, कौन बच्चे? इमाम मुस्लिम के बच्चे जिनका नाम मोहम्मद इब्राहिम है। उनसे फरमाते, बेटा अभी चीखने चिल्लाने की जरूरत नहीं है, आप थोड़ी देर यहाँ पर ठहरे। सुबह को एक काफिला दरवाज़े इराक़ीन से रवाना होगा, इराक के दरवाजे से वो काफिला रवाना होगा जो मदीने को जा रहा होगा। इंशाअल्लाह अल्लाह को मंजूर हुआ तो मैं आपको उस काफिले के साथ कर दूंगा। काजी शरीफ ने बच्चे को समझाया और अपने बेटे असद को बुलाया। बुलाने के बाद कहा कि सुबह एक काफिला रवाना होने वाला है, इराक के दरवाजे से रवाना होगा, मदीना शरीफ जाएगा। उस बच्चे को उस काफिले के साथ कर देगा। अल्लाह अकबर कबीरा। जब सुबह का वक्त हुआ, सुबह का सुनहरा वक्त हुआ, काजी शरीफ का बेटा असद उन दोनों मासूम बच्चों को छोड़ने के लिए जब दरवाजे इराक पर आया, इराक के दरवाजे पर आया, देखा कि काफिला काफी दूर जा चुका था। कहाँ जा चुका था? काफिला काफी दूर जा चुका था। यहाँ तक कि खुद गफ्फार भी दूर दूर तक नजर नहीं आ रही थी। असद ने कहा, बच्चों जाओ बोल करके काफिले से मिल आओ। आखिरकार हज़रात गिरामी इराक के दरवाजे से इमाम मुस्लिम के मासूम बच्चे तोड़ करके जाते हैं और जाने के बाद में हज़रात गिरामी उन काफिला वालों का पीछा करने लगते हैं। आखिरकार सुबह से शाम तक वो मासूम बच्चे तोड़ते रहे, लेकिन काफिला दूर जा चुका था। इराक के दरवाजे इराक से रवाना हो गया था, जो मदीना शरीफ जा रहा था। तमाम दिन बच्चे तोड़ते रहे, लेकिन काफी दूर तक जब तोड़ते रहे तो काफिला दूर तक नजर नहीं आ रहा था। यहाँ तक के तारीख बताती है उन मासूम बच्चों के पांव को हज़रात गिरामी नोकीले पत्थरों ने जख्मी कर दिया था। यहाँ तक के खून छलकने लगा था। वो बच्चे तमाम दिन दौड़ते रहे। जब रात का अंधेरा हो गया, रात का सन्नाटा हो गया, मैं नूरपुर के गयूर मुसलमानों आपसे पूछना चाहता हूँ, अगर कोई जवान है 80 या 20 साल का या 50 साल का नौजवान है, अगर उसको अगर बयाबान जंगल में दिन की सम्मत में अगर जाकर के खड़ा कर दिया जाए, वो अगर पत्ता हिल जाता है तो जवान हज़रात गिरामी वो घबरा जाता है। लेकिन कुर्बान जाओ इमाम मुस्लिम के मासूम बच्चों पर अभी बचपने का जमाना था, छोटे थे, लेकिन रात की तारीखी थी। रात की तारीखी में वो मासूम बच्चे तोड़ रहे थे। आखिरकार रात में जब पत्ता हिल जाता दोनों बच्चे घबरा जाते थे। पूरा दिन जारी रखा, सफर को पूरी रात जारी रखा। जब सुबह हुई, अब छोटा भाई बड़े भाई से कहता है, बड़ा भाई ने छोटे भाई से कहा कि भाई हम हो सकता है हम काफी दूर आ चुके हैं, हम कूफा से काफी दूर चले आए होंगे। लेकिन बड़ा भाई कहता, भाई नहीं, अभी कूफा के बाजार नजर आ रहे हैं, कूफा के मकान नजर आ रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो कि इब्ने ज़ियाद के सिपाही हमें पकड़ के गिरफ्तार करके ले जाए। आखिरकार मेरे प्यारों गोल करने का वक़्त है। आखिरकार दोनों मासूम बच्चे पूरी रात दौड़ते रहे। जब सुबह होती है, हज़रात गिरामी दोनों मासूम बच्चों को प्यास लगना शुरू हो जाती है। हालांकि प्यास से सूख गया था। अब दोनों मासूम बच्चे प्यास बुझाने के लिए एक तालाब के किनारे पर गए। बोलो कहाँ गए? तालाब के किनारे। तालाब के किनारे पर जब प्यास बुझाने के लिए इमाम मुस्लिम के मासूम बच्चे गए, देखा कि सामने से एक औरत आ रही थी और वो औरत पानी भरने के लिए तालाब से आ रही थी। हज़रात गिरामी गौर करने का वक़्त है। जब वो औरत तालाब के किनारे पर आई, वो औरत कहने लगी, नहीं बच्चों तुम्हारा नाम क्या है, तुम कौन हो? वो बच्चे कहने लगते हैं कि हम इमाम मुस्लिम के मासूम बच्चे हैं, हम बेकसूर हैं, हम बेसहारा हैं, हमने कोई कसूर नहीं किया, हमने कोई जुल्म नहीं किया। अल्लाहु अकबर कबीरा। नूरपुर के गयूर मुसलमानों, वो बच्चे तड़प रहे थे, आंखों में आंसू थे। वो बच्चे कहते, हम बेकसूर हैं, हमने कोई गुनाह नहीं किया, हमने कोई जुल्म नहीं किया, हमें आप तकलीफ मत देना। वो औरत कहने लगती है, इमाम मुस्लिम के मासूम बच्चों, मैं सुनो मैं कौन हूँ? मैं एक मुहिब्बे अहले बैत की औरत हूँ, एक कनीज हूँ, और मैं इंशाअल्लाह तुम्हें एक ऐसी कनीज के एक औरत के पास लेकर के जाती हूँ जो मुहिब्बे अहले बैत औरत है। वो तुम्हारी सेवा करेगी, वो तुमको खाना खिलाएगी, वो तुमको पानी पिलाएगी। आखिरकार वो औरत वो कनीज अपने साथ इमाम मुस्लिम के बच्चों को लेकर के अपनी मालिका के घर पर गई। जाकर के कहा, मालिका मैं जन्नत के 2 फूल लेकर के आई। क्या कहा? जन्नत के 2 फूल लेकर के आई हूँ। मालिका ने कहा कि जन्नत के फूल बड़े खूबसूरत लग रहे हैं ये बच्चे, जरा मुझे जो इनसे मैं प्यार कर लूं। उस मालिका ने मुहिब्बे अहले बैत औरत ने उन बच्चों को
کھلایا، پانی پلایا، کھانا کھلایا، اور کھانا کھلانے کے بعد میں ان بچوں کو اپنے مکان کے پچھلے حصے میں سلا دیا اور تاکید کر دی، خبر کر دی، تاکید کر دی اس عورت سے کہ یہ رات میرے شوہر کو نہ پتہ چل جائے، یہ رات میرے خاوند کو نہ پتہ چل جائے، کیونکہ میرا شوہر ان بچوں کی تلاش میں ہے، اگر میرے شوہر نے ان بچوں کو دیکھ لیا تو کہیں ایسا نہ ہو ان بچوں کو گرفتار کر کے لے جائے۔ آخرکار یہ باتیں چل رہی تھی، اچانک اس عورت کا خاوند گھوڑے سے اتر کر کے آتا ہے، اپنے مکان میں آتا ہے، آ کر کے عرض کرنے لگتا بیوی آج مجھے کھانا لے کر کے آؤ، جلدی کھانا لے کر کے آؤ تاکہ میں جلدی کھانا کھا کر کے میں ان بچوں کو تلاش لوں جنہیں موٹا انعام رکھا گیا ہے، بڑا انعام رکھا گیا ہے، اگر وہ انعام مل جائے گا ہم مالا مال ہو جائیں گے، ہم مالدار ہو جائیں گے۔ لیکن اس عورت کا جواب سنو، وہ عورت کہنے لگتی ہے اے ظالم حارث تو ان بچوں کو پکڑ کر کے کیا کرے گا؟ حضرات گرامی غور کرنے کا مقام ہے۔ وہ عورت کہنے لگتی ہے مجھے تیری حرام کی دولت نہیں چاہیے، مجھے تیری حرام کی دولت نہیں چاہیے۔ آخرکار وہ حارث کہنے لگتا ہے اگر کھانا بنایا ہے تو لے کر کے آ، ورنہ میں اپنے کام کے لیے جاتا ہوں۔ آخرکار یہ باتیں چل رہی تھی، رات کے پچھلے حصے میں امام مسلم کے معصوم بچے سو رہے تھے، اللہ اکبر کبیرہ، رات میں خوابی کے عالم میں اپنے امام مسلم کو باپ کو دے دیا، سبحان اللہ۔ ان معصوم بچوں نے اپنے باپ امام مسلم کو دیکھا، دیکھا کہ باپ تو باپ ہوتا ہے، جب اولاد نے باپ کو دیکھا نا آپس میں دونوں بھائی آپس میں رونے لگے، چیخنے لگے، چلانے لگے۔ جب چیخنے لگے حارث باہر مکان کے دروازے پر کھڑا تھا، اپنی عورت سے کہنے لگتا اے عورت ذرا یہ بتا کہ ہمارے مکان کے پچھلے حصے میں کون ہے جو بچوں کی آواز آ رہی ہے؟ وہ عورت کہنے لگتی ہے کہ ہو سکتا ہے محلے کے کسی بچے کی آواز آ رہی ہو، لیکن وہ حارث کہنے لگتا نہیں، ہمارے مکان کے اندر کوئی خاص بچے ہیں جن کی آواز میں سن رہا ہوں۔ اللہ اکبر کبیرہ، آخرکار وہ شک کی بنیاد پر وہ حارث اپنے مکان کے پچھلے حصے میں گیا اور جانے کے بعد دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہے کہ مکان کے اندر وہ دونوں معصوم بچے امام مسلم کے بچے آپس میں ایک دوسرے سے چپٹ کر کے چلا کر کے رو رہے تھے۔ اللہ اکبر کبیرہ، جب دونوں بچوں کو روتا ہوا اس ظالم حارث نے دیکھا، دیکھنے کے بعد ان بچوں کو پکڑا، پکڑنے کے بعد ان کو تماچا مارا اور تماچا مارنے کے بعد اب ان بچوں کے بالوں کو پکڑ کر کے گھسیٹتا ہوا ان بچوں کو اپنے مکان کے باہر لاتا ہے اور پھر تحشا مارنا شروع کر دیتا ہے۔ اس حارث کی بیوی کہنے لگتی ہے اے ظالم حارث ان بچوں کو مار کر کے تو کیا لے گا، تو کیا حاصل کرے گا؟ ارے تو فاطمہ زہرا کو رلاتا ہے چمن میں، تو فاطمہ زہرا کو رلاتا ہے چمن میں، تو پھول کو رہنے دے محمد کے چمن میں۔ اللہ اکبر کبیرہ، غور کرنے کا مقام ہے۔ ظالم حارث کہنے لگتا ہے اگر تجھے بھی ان بچوں سے اتنی محبت ہے تو میں تجھ کو بھی تلوار مار کر کے زخمی کر دوں گا، میرے راستے سے ہٹ جا۔ آخرکار ظالم حارث نے اس عورت کو بھی اپنی بیوی کو تلوار مار کر کے زخمی کر دیا اور ان بچوں کو اٹھا کر کے گھسیٹتا ہوا زمین کے بعد گھسیٹتا ہوا ان بچوں کو تالاب کے کنارے پر لے کر کے گیا۔ وہ بچے عریضہ پیش کرنے لگے اے حارث اگر تو ہمیں بیچنا چاہتا ہے تو بیچ دے، کوئی ہمیں خرید لے گا، اور اگر ابن زیاد کے پاس ہمیں بھیجنا چاہتا ہے تو بھیج دے، وہ ہمیں اپنے پاس رکھ لے گا۔ لیکن غور کرنے کا مقام ہے، وہ حارث کہنے لگتا ہے میں اگر تمہیں اسی حال میں ابن زیاد کے پاس بھیج دوں گا تو ہو سکتا ہے دربار میں تمہیں کوئی وہاں آ کر کے چھٹا لے، لیکن میں تمہیں یہی قتل کر کے لے جاؤں گا۔ آخرکار ملک کے غیور مسلمانوں، میری تقریر کا آخری پوائنٹ چل رہا ہے، اگر تم نے یہ نہیں سنا تو پھر کچھ نہیں سنا، بڑی پوائنٹ بات ہے، اس پر آپ توجہ دے۔ وہ معصوم بچے کہتے ہیں کہ ہمیں بیچ دے، کوئی خرید لے گا، لیکن ظالم حارث کہتا نہیں اگر میں تمہیں بیچ دوں گا تو مجھے اتنی دولت نہیں ملنے والی جتنی ابن زیاد مجھے انعام میں دے دے گا۔ آخرکار حضرات گرامی اس ظالم حارث نے ظلم کی تلوار نکالی اور نکالنے کے بعد ان بچوں کو ظلم کی تلوار نکالنے کے بعد چھوٹا بھائی آگے آیا اور آ کر کے کہنے لگا کہ پہلے مجھے قتل کیا جائے، لیکن بڑا بھائی کہتا نہیں پہلے مجھے قتل کیا جائے، میں اپنے چھوٹے بھائی کو قتل ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، اس لیے پہلے مجھے قتل کیا جائے۔ ظالم حارث کا جواب سنو، ظالم حارث کہنے لگتا ہے اے بچوں تمہیں قتل ہونے کا زیادہ شوق ہے، کیا فرمایا؟ اے بچوں تمہیں قتل ہونے کا زیادہ شوق ہے۔ وہ بچے کہتے ہیں ظالم حارث ابھی تمہیں معلوم کیا کہ لذت شہادت ہے کیا؟ شہید ہونے کا
ظالم حارث نے ان کے جسموں کو دریا میں پھینک دیا، ان کے گردنوں کو اٹھا کر کے ابن زیاد کے پاس لے کر کے گیا۔ جب ابن زیاد کے پاس لے کر کے گیا، کہنے لگا، حارث کہنے لگا، جب ابن زیاد نے دیکھا کہ حارث ان بچوں کو قتل کر کے میرے دربار میں لے کے آیا ہے، تو حضرات گرامی ابن زیاد نے فرمایا، اے ظالم حارث، یہ تو نے کیا کر دیا؟ ان بچوں کو قتل کر کے یہ تو نے کیا کیا؟ اگر ہم سے یزید نے بچے طلب کر لیے تو ہم کیا پیش کریں گے؟ آخرکار ابن زیاد نے اعلان کر دیا کہ جس طرح اس حارث نے ان بچوں کو قتل کیا ہے، اگر اسے وہیں لے جا کر کے قتل کر دے تو اسے انعام سے نواز دیا جائے گا۔ جب یہ خبر سنی تو حضرات گرامی اس ظالم حارث کو بھی اسی دریا پر لے جا کر کے قتل کیا گیا جس جگہ پر امام مسلم کے بچوں کو قتل کیا گیا اور شہیدوں کا خون رنگ لے آیا۔ سبحان اللہ۔ اس لیے تو واجد رضا قادری ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہے کہ شہید مرتا نہیں عام آدمی کی طرح، ذرا محبتوں سے بولے یا حسین، اور محبت سے بولے یا حسین، شہید مرتا نہیں عام آدمی کی طرح، حسین زندہ ہے دستور زندگی کی طرح، اور یزید ڈوب گیا شام کے اندھیروں میں، یزید ڈوب گیا شام کے اندھیروں میں، حسین پھیلے ہیں دنیا میں روشنی کی طرح، روشنی کی طرح۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے لاعلمی کی وجہ سے میرے بولنے میں کوئی خامیاں ہوگی جو رب کائنات انہیں معاف فرمائے، صحیح صحیح بولنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ سبھی حضرات کلمہ شریف پڑھنے بلند آواز سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ خود کی شیر چمن خود کی نشاد رہے، باغ باغ جاتا ہوں گلشن آپ کا آباد رہے۔ السلام علیکم و